बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप फैज़ान रिजवी न्यूज़ देख रहे हैं। आज मंगल 30 दिसंबर है और हम बात कर रहे हैं मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल। मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल से मुराद गज़ा या फिर फ़लस्तीन की सूरत हाल नहीं है, बल्कि यमन की सूरत हाल। और यमन के अंदर भी हौसी मुजाहिदीन नहीं, बल्कि आप देख रहे होंगे नेशनल मीडिया इंटरनेशनल मीडिया भरा पड़ा है कि यमन के अंदर सऊदी अरेबिया और यूएई आमने सामने आ चुके हैं। और कोई ऐसा वैसा आमने सामने नहीं आए, बल्कि सऊदी अरेबिया की कुछ एयर स्ट्राइक्स, कुछ हमले भी रिपोर्ट हुए हैं। और सऊदी अरेबिया की जानिब से एक बहुत मोटी तगड़ी वार्निंग भी जारी की गई है। सऊदी अरेबिया ने यह कहा कि 24 घंटे हैं तुम्हारे पास, यहां से निकल जाओ, यमन से अपनी फौजों को निकाल लो, वरना मार मार कर तुम्हें यमन से निकाल बाहर किया जाएगा। अब ये टेंशन्स यहां तक पहुंची कैसे, और ये टेंशन्स अगर और ज्यादा बढ़ी तो ये टेंशन्स कहां तक जा सकती हैं, कौन कौन से कंट्रीज इसमें इन्वॉल्व हो सकते हैं। आपके बहुत सारे सवालात भी मुझे रिसीव हुए हैं पाकिस्तान के हवाले से भी, और दीगर कंट्रीज की इस जंग के अंदर, इस तनाज़े के अंदर, इस तनाव के अंदर क्या इन्वॉल्वमेंट है, क्या किरदार है, फिर इसराइल और अमेरिका का क्या किरदार है। डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू की मुलाकात के हवाले से भी कुछ बात करेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट बातें करेंगे। और ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड मामला है, लेकिन सादा ज़बान में मैं आपको समझाऊंगा। आप में से बहुत सारे व्यूवर्स के कमेंट्स मुझे रिसीव हुए कि सादा ज़बान में समझाएं कि यमन के अंदर चल क्या रहा है। तो यमन जो है वो एक दौर में दो कंट्रीज हुआ करते थे, नॉर्थ यमन, साउथ यमन। नॉर्थ यमन के अंदर जैदिया जो हौसी हैं उनकी मेजॉरिटी थी, और साउथ यमन के अंदर सुन्नी मेजॉरिटी थी। नॉर्थ यमन एक दौर में ऑटोमन्स के अंडर हुआ करता था, और साउथ यमन जो है वो बरतानिया के अंडर हुआ करता था। खैर लंबी चौड़ी हिस्ट्री में नहीं जाएंगे, सिंपली मैं आपको समझाऊंगा सादा ज़बान में। खैर एक वक्त ऐसा आया कि कुछ साल के लिए ये यमन जो है वो एक रंग में रंगा गया, यानी कि एक ही मुल्क बन गया ये यमन। लेकिन ये मामला ज्यादा अरसे तक नहीं चला। फिर जो हौसी हैं, जो जैदियां हैं, उनकी लड़ाइयां स्टार्ट हो गई जो सुन्नी मेजॉरिटी साइड है उसके साथ। और ये वक्त था कि सऊदी अरेबिया, क्योंकि सऊदी अरेबिया के ऊपर भी यमन के जो हौसी मुजाहिदीन हैं उन्होंने कुछ हमले कर दिए थे, तो सऊदी अरेबिया भी यमन की जंग में बाकायदा तौर पर एंटर हो गया। और अकेला एंटर नहीं हुआ, बल्कि सऊदी अरेबिया कुछ कंट्रीज को साथ मिलाकर एंटर हुआ। इसको कहते हैं सऊदी लेड अलायंस, जो सऊदी इत्तेहाद है। इसके अंदर यूएई भी है, इसके अंदर मिस्र भी है, कुछ दीगर अरब कंट्रीज भी हैं। तो वो वक्त था 2014 की बात मैं आपको बता रहा हूं कि हौसियों से जंग लड़ने के लिए सऊदी अरेबिया अपने कुछ अरब इत्तेहादियों को साथ लेकर यमन के मैदान में एंटर हो जाता है। और ये वो वक्त था कि मुत्तहिदा अरब अमारात की फौजें यहां पर यमन के अंदर उतरती हैं हौसी मुजाहिदीन से लड़ने के लिए, और यमन को एक रंग में रंगने के लिए। लेकिन होता यह है कि यमन दो रंगों से तीन रंगों में रंगा जाता है, यानी कि यमन तकसीम दर तकसीम हो जाता है। आजकल ये मैं आपको दिखा रहा हूं कि यमन जो है वो तीन रंग ये आपको नजर आ रहे होंगे, रेड कलर, फिर येलो कलर, फिर जो लाइट ब्राउन कलर आपको नजर आ रहा है। तो ये तीन हिस्से हैं यमन के आजकल, जो कि एक रंग में रंगने के लिए सऊदी अरेबिया जिसको लाया था, तो उसने अपना ही एक ग्रुप बना लिया यूएई ने। और इस ग्रुप को कहा जाता है एसटीसी, सदर्न ट्रांजिशनल काउंसिल। ये जो सदर्न ग्रुप है ना, ये सेपरेटिस्ट ग्रुप है, ये अपना एक कंट्री बनाना चाहता है साउथ की साइड पर, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट, स्ट्रेटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट इलाके हैं जो साउथ के इलाके हैं। और ये जो पोर्ट्स वगैरह हैं वो भी ये एसटीसी ने कंट्रोल कर ली हैं। और गुज़िश्ता दिनों ये हुआ, 2-3 रोज कबल ये खबर सामने आई कि इस एसटीसी ग्रुप ने, जिसको यूएई सपोर्ट करता है, कि इसने मजीद कुछ इलाके, ऑयल रिच इलाके और मजीद कुछ जो पोर्ट्स हैं उनको एसटीसी ने कंट्रोल कर लिया। सऊदी अरेबिया ने वार्न किया, सऊदी अरेबिया ने कहा कि आए तो थे हम हौसियों को शिकस्त देने के लिए, लेकिन हो ये रहा है कि हम आपस में लड़ रहे हैं और तुम जो हो वो आगे बढ़ रहे हो। अब ये जो गवर्नमेंट का इलाका नजर आ रहा है ना आपको येलो कलर का, इसको सऊदी अरेबिया सपोर्ट करता है, एसटीसी को यूएई सपोर्ट करता है, हौसियों को आपको मालूम है कि ईरान सपोर्ट करता है। तो सऊदी अरेबिया ने वार्न किया यूएई को कि अपने ग्रुप को कहो कि जो इलाके तुमने कब्जाए हैं ना रिसेंटली, तो इनका कब्जा छोड़ दें, वरना फिर हमें आधा भुगतना पड़ेगा। अब ये जो यूएई जिसको सपोर्ट करता है ना एसटीसी को, इन्होंने सऊदी अरेबिया की बात को लाइट लिया कि जब सऊदी अरेबिया ने कहा कि जो इलाका है ना मुकल्ला की जो पोर्ट है इसको खाली कर दो, छोड़ दो, तो इसको जब नहीं छोड़ा गया सदर्न ग्रुप की जानिब से, तो आज ये मैं आपको दिखा रहा हूं कि सऊदी अरेबिया ने कुछ एयर स्ट्राइक्स की हैं। और सऊदी अरेबिया ने वीडियो भी जारी की है
کہ ہم نے یہ ایئر سٹرائک اسپورٹ سے ان فائٹرز کے ہاتھوں میں جاتا. سعودی عربیہ نے اس کو ٹارگٹ کر دیا, اس اسلحے کو, اسپورٹ کو سعودی عربیہ کی جانب سے ٹارگٹ کیا گیا, اور سعودی عربیہ نے پھر یو اے ای کو وارن کیا کہ تم جو ہو, جس طرح کی حرکتیں تمہاری جانب سے کی جا رہی ہیں کہ تم سدرن فائٹرز کو سپورٹ کر رہے ہو, تو تمہارے پاس 24 گھنٹے ہیں, اپنی فوجیں جو 2014-15 میں تم یہاں پر لے کر آئے تھے تو ان کو نکال دو, 24 گھنٹوں کے اندر اندر نکال دو, کیونکہ جس مقصد کے لیے یہاں پر تمہاری فوجیں ہم لائے تھے, یعنی کہ حوثی مجاہدین کو شکست دینے کے لیے, تو وہ مقصد تو رہ گیا ایک طرف, بلکہ آپس میں ہی تم نے تو اپنا ایک گروپ بنا لیا, اس کو تم سپورٹ کرنے لگ گئے. تو برائے مہربانی اپنی فوجیں یہاں سے نکال لو, ورنہ سعودی عربیہ جو ہے وہ مار مار کر تمہاری فوجوں کو یہاں سے نکال باہر کرے گا. اب یو اے ای کا یہ رد عمل سامنے آیا کہ مجھے بڑی حیرت ہے کہ سعودی عربیہ میری نیت پر شک کر رہا ہے, یو اے ای کی نیت پر شک کر رہا ہے. ہم تو جو سعودی الائنس ہے, جو سعودی اتحاد ہے, یو اے ای کی جانب سے کہا گیا کہ اس میں کوئی دراڑ نہیں آئی, یہ سعودی عربیہ کو کوئی غلط فہمی ہو رہی ہے. یہ جو اسلحہ آیا تھا نا, یہ جو شپ آیا تھا, یہ تو یو اے ای کی فوجوں کے لیے اسلحہ لے کر آیا تھا یہ شپ جو ہے. تو سعودی عربیہ نے کہا کہ چلو یہ اسلحہ بھی لے جاؤ اور اپنی فوجیں بھی لے جاؤ. اب یو اے ای کی جانب سے اناؤنس کر دیا گیا ہے کہ ٹھیک ہے, ہم اپنی بچی کچی جو فوجیں ہیں, زیادہ تر فوجیں تو یو اے ای نے کہا کہ ہم نے 2019 میں نکال لی تھیں, اب جو تھوڑی بہت فوجیں بچی ہوئی ہیں یمن کے اندر تو ان کو بھی ہم نکال لیتے ہیں. سعودی عربیہ ناراض ہو رہا ہے, اس وجہ سے ہم اپنی فوجوں کو باہر نکال لیتے ہیں. لیکن یو اے ای تو اس طرح کا رد عمل دے رہا ہے کہ ٹھیک ہے جی, سعودی عربیہ کہہ رہا ہے تو ہم اپنی فوجوں کو نکال لیتے ہیں. لیکن یہ جو گروپ ہے نا, جو سدرن گروپ ہے, ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ سعودی لیڈ جو گروپ ہے وہ ہمارے اوپر حملہ کرے گا, یعنی کہ جو یلو کلر کے علاقے ہیں یہ براؤن کلر کے علاقوں پر حملہ کریں گے, اور یہ یمن جو ہے اس کو پھر سے 2 حصوں میں, یعنی کہ ایک نارتھ ایک ساؤتھ جو پہلے ہوا کرتا تھا نا, یہ تو 3 حصوں میں بٹ گیا تھا 2014 کے بعد. تو پھر سے سعودی عربیہ کا منصوبہ ہے, سدرن گروپ نے کہا کہ یو اے ای کی فوجوں کو یہاں سے نکال کر یہ ہمارے اوپر حملہ کر دے گی. سعودی عربیہ کی جو حکومت ہے وہ اتحادیوں کے ساتھ مل کر ہمارے اوپر حملہ کر دے گی. تو یہ جو سدرن فائٹرز ہیں یہ ود اور وداؤٹ یو اے ای, ظاہر ہے کہ اب تو اتنے تگڑے ہو چکے ہیں کہ یہ ایک جنگ کی تیاری کر رہے ہیں. ایون کہ کچھ خبریں اس طرح کی بھی ہیں کہ انہوں نے حوثی جو علاقے ہیں نا, جو حوثی مجاہدین ہیں, جو سنا ہے, جو نارتھ یمن ہے, ان سے بھی یو اے ای نے رابطہ کیا ہے, اور یہ کہا ہے, کچھ خبریں ہیں ذرائع سے ہیں, اور یہ کہا ہے کہ ہم حوثیوں کو تسلیم کر لیں گے, نارتھ یمن کو ہم تسلیم کر لیں گے, تمہیں پیسہ بھی دیں گے, تمہیں سپورٹ بھی دیں گے, تم ہمارے ساتھ مل کر یہ جو سعودی گورنمنٹ یا سعودی اتحادی ہیں ان کے ساتھ ہم مل کر لڑتے ہیں. یہ یو اے ای کی جانب سے یہ جو نارتھ یمن ہے نا, حوثی ہیں, ان کو یہ بھی کہا جا رہا ہے, یعنی کہ یو اے ای اندر خانے یہ یمن کو اپنے رنگ میں رنگنے کے چکر میں ہے, کیونکہ حوثی مجاہدین کو ساتھ ملا کر اگر یہ سعودی بیکڈ گورنمنٹ کو یہ شکست دیں گے, یہ جو سدرن فائٹرز ہیں, تو پھر بعد میں کیا کرے گا یو اے ای. آپ کو معلوم ہے کہ یو اے ای نے جو صومالی لینڈ ہے وہاں پر لا کر بٹھا دیا ہے اسرائیل کو, اور پھر یو اے ای اسرائیل کے ساتھ مل کر حوثیوں کو شکست دے دے گا. تو یہ اس طرح کی چالیں یو اے ای کی جانب سے چلی جا رہی ہیں کہ پہلے سعودی بیکڈ گورنمنٹ کو شکست دیتے ہیں حوثیوں کے ساتھ مل کر, اور پھر اسرائیل کے ساتھ مل کر حوثیوں کو شکست دے دیں گے. لیکن یہ یو اے ای کا منصوبہ ابھی امپلیمنٹ ہونے سے قبل ناکام بنایا جا رہا ہے سعودی عربیہ کی جانب سے. پاکستان کا کیا کردار ہے پاکستان کا, میں آپ کو بتا دوں کہ پاکستان اور سعودی عربیہ کا معاہدہ تو ہے, لیکن پاکستان کی جانب سے خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ جی ہم میڈیشن کر رہے ہیں. یو اے ای کے آپ کو معلوم ہے نا, محمد بن زید ال نہیان یہ آئے ہوئے تھے پاکستان, آئے ہوئے تھے اسی چکر میں آئے ہوئے تھے, اور اسی وجہ سے پاکستان کی جانب سے ابھی تو یہ کہا جا رہا ہے کہ جی پاکستان میڈییٹ کر رہا ہے. پاکستان کو میڈییٹ ہی کرنا چاہیے. یہ جو عرب جنگ ہے یا یہ جو مشرق وسطیٰ کے اندر جس طرح کی ٹینشنز ہیں, اس میں آپ کو معلوم ہے کہ نہ صرف سعودی عربیہ, متحدہ عرب امارات, بلکہ ایران بھی انوالو ہو سکتا ہے. اگر حوثی مجاہدین کی طرف بات آئی, پھر اسرائیل بھی آ کر بیٹھ گیا صومالی لینڈ کی سائٹ پر, تو پاکستان کو میڈییٹ ہی کرنا چاہیے, اوائڈ ہی کرنا چاہیے, بلکہ سالسی کرنی چاہیے, اور ان ٹینشنز کو یہیں پر بند کروا دینا چاہیے. کیونکہ اگر یہ ٹینشنز بڑھی تو اس میں یہ جنگ جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جائے گی. میں نے آپ کو بتایا کہ اسرائیل آ کر پڑوس میں بیٹھ گیا ہے صومالی لینڈ کے اندر. یمن کے حوثی مجاہدین کی جانب سے اسرائیل کو وارن کیا گیا ہے کہ ہم صومالی لینڈ کے اوپر حملہ کر دیں گے اگر اسرائیل کی یہاں پر ہمیں کوئی فوجی ایکٹیویٹیز نظر آئیں.
اور وہاں پر اسرائیل ایران پر حملے کی تیاری بھی کر رہا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ سے نیتن یاہو نے اجازت بھی لے لی ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ نے نیتن یاہو کو اجازت دے بھی دی ہے کہ ٹھیک ہے اگر تمہیں لگتا ہے, تمہارے پاس انٹیلیجنس ہے کہ ایران اپنی نیوکلیئر سائٹس کو پھر سے بحال کر رہا ہے, ایران کے میزائل سٹیز سے اگر تمہیں پرابلم ہے تو جاؤ اور ایران کے اوپر حملہ کر دو. اور یہ آن کیمرہ کہا گیا ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے جب صحافی نے سوال پوچھا کہ کیا آپ اسرائیل کے وزیر اعظم کو اجازت دیں گے کہ ایران کے اوپر حملہ کر دے پھر سے, تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ایران کے میزائل سٹیز پر یس اور ایران کی نیوکلیئر سائٹس پر ویری فاسٹ. یہ گفتگو سنی, اس کے بعد بات کرتے ہیں. Now I hear that Iran is trying to build up again, and if they are, we're going to have to knock them down. We'll knock them down. We'll knock the hell out of them, but hopefully that's not happening. I heard Iran wants to make a deal. If they want to make a deal, that's much smarter. You know, they could have made a deal the last time before we went through, you know, a big attack on them, and they decided not to make the deal. They wish they made that deal. If they will continue with the missiles, yes, the nuclear, fast. Okay? One will be yes, absolutely. The other was, we'll do it immediately. گفتگو آپ نے سنی امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی, جنہوں نے صحافی کے سوال پر جواب دیا کہ ہاں اسرائیل کو اجازت ہے, کھلی اجازت ہے ان کیس آف ایران کی نیوکلیئر سائٹس کے ویری فاسٹ حملہ کرنے کی اجازت ہے, کوئکلی حملہ کرنے کی اجازت ہے. اور اگر ایران کے میزائل سٹیز سے بھی پرابلم ہے اسرائیل کو تو جائے اسرائیل ایران کے میزائل سٹیز کو بھی تباہ کر دے, اگر ایران اپنے ہاتھ سے اپنے میزائل سٹیز کو تباہ نہیں کرتا. اب ایران کا رد عمل میں آپ کو بتا دوں, ایران کا رد عمل سامنے آیا. ایران نے وارن کیا کہ ان کیس آف اٹیک اسرائیل یا امریکہ کی جانب سے اگر کوئی حملہ کیا گیا, کوئی مس ایڈونچر کرنے کی کوشش کی گئی تو پہلے سے 100 گنا زیادہ بڑا رد عمل ایران کی جانب سے سامنے آئے گا. یعنی کہ ایران ظاہر ہے کہ جو امریکہ کے مطالبات ہیں, یہ ماننے والے مطالبات تو نہیں ہیں کہ اپنے ہاتھ سے اپنی میزائل سٹیز کو, اپنی نیوکلیئر سائٹس کو تباہ کر دو, تو یہ ایران کی جانب سے یہ مطالبہ نہیں مانا جا رہا. تو ایران کے خلاف اسرائیل اکیلا تو نہیں بلکہ امریکہ اسرائیل کے ساتھ مل کر ایران کے خلاف جو ہے وہ حملہ ان کی جانب سے پلان کیا جا رہا ہے. اور یہ حملہ نہ صرف ایران بلکہ یمن کے خلاف بھی اسرائیل جو ہے وہ جنگ چھیڑے گا. اور یمن کے خلاف جنگ چھیڑنے کے لیے اسرائیل نے, آپ کو معلوم ہے کہ تیاریاں سٹارٹ کر دی ہیں, اور کچھ کنٹریز, یہ یو اے ای جیسے کنٹریز جو ہیں وہ یہاں پر اسرائیل کا ساتھ دے رہے ہیں کہ اسے صومالی لینڈ کے اندر لا کر بٹھا دیا, اور یہاں سے خود بھی اسلحہ پمپ کر رہا تھا یو اے ای اپنے جو گروپس ہیں یمن کے اندر, کہ اگر اسرائیل حوثیوں کے خلاف جنگ چھیڑتا ہے یا ایران کے خلاف جنگ چھیڑتا ہے تو یہ شام والی ایپیسوڈ یہ رپیٹ کرنے کے چکر میں ہے. جو متحدہ عرب امارات ہے کہ وہاں پر ان کی جنگ سٹارٹ ہوگی نا حوثیوں کی اسرائیل سے, یا پھر ایران اور اسرائیل کی جنگ سٹارٹ ہوگی تو میں یہاں سے اپنے فائٹرز جو ہیں وہ انٹر کر دوں گا سعودی بیکڈ گورنمنٹ کے خلاف بھی اور حوثیوں کے خلاف بھی. اور یمن کو کنٹرول کرنے کا ارادہ یو اے ای کا ہے. سوڈان کے اندر بھی یو اے ای کی جانب سے ہی حرکتیں کی جا رہی ہیں. جو گروپ سوڈان کے اندر نسل کشی میں ملوث ہے, آپ کو معلوم ہے کہ اس کو بھی یو اے ای سپورٹ کرتا ہے. تو مسلمان ممالک کو یہ جو اسرائیل اور امریکہ, یو اے ای کے پیچھے اسرائیل ہے, اسرائیل کے پیچھے امریکہ ہے, تو مسلمان ممالک کو اس جنگ میں اسپیشلی پاکستان جیسے کنٹریز کو اس جنگ میں انوالومنٹ سے قبل یہ دیکھنا ہوگا کہ آگے ایران بھی ہے, آگے فلسطین بھی ہے, آگے غزہ کے معصوم فلسطینی بھی ہیں. اچھا, غزہ کے معصوم فلسطینیوں کو لے کر, حماس کو لے کر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے پھر سے جب یہ سوال پوچھا گیا کہ اگر حماس کی جماعت ہتھیار نہیں ڈالتی, تو ڈونلڈ ٹرمپ نے جواب دیا کہ اگر حماس کی جماعت ہتھیار نہیں ڈالتی تو ہمارے پاس ایسے ایسے کنٹریز ہیں, مسلمان کنٹریز ایسے ایسے ہیں ہمارے پاس کہ ہمیں تو جانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. اسرائیل اور امریکہ کو تو وہ ڈسٹرب ہی نہیں کرنا چاہتے, وہ خود جا کر حماس سے اسلحہ لینے کے لیے تیار ہیں مسلمان ممالک. ڈونلڈ ٹرمپ کی گفتگو سنی, اس کے بعد بات کرتے ہیں. President, if you don't see Hamas disarm in that short amount of time that you're giving them, can you tell us what the next steps would be? It'll be horrible for them. Horrible. Okay. It's going to be really, really bad for them. And I don't want that to happen. But they made an agreement that they were going to disarm. And you couldn't blame Israel. By the way, we have other countries that will come in and do it. They said, let us do it for you if they don't. Countries that were with them wanted the deal to be made, agreed that they would disarm, and now if they say they're going to disarm, that's fine. If they say they're not going to disarm, those same countries will go and wipe them out. They don't even need Israel. You know, we have many countries, 59 countries that
are integrated. This is a real peace in the Middle East. And Hamas is a small part of it, but it's still a part of it. But we have 59 countries that signed on, big countries, countries that are outside of the Middle East, as you know the Middle East. They want to go in and wipe out Hamas. गुफ्तगू आपने सुनी अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की, जिन्होंने सहाफ़ी के सवाल पर जवाब दिया कि ये कोई मसला नहीं है, अगर हमास की जमात हथियार नहीं डालती तो हमास की जमात को कुचल दिया जाएगा, और हमारी जानिब से नहीं बल्कि हमारे बड़े प्यारे इत्तेहादी हैं, हमें तो हाथ भी नहीं हिलाने पड़ेंगे, ना मुझे ना इसराइल को, बल्कि हमारे बिहाफ पर ये जो मुस्लिम कंट्रीज़ की फ़ौजें हैं वो जाकर हमास से हथियार भी ले लेंगे। अच्छा, ये जो इसराइल और अमेरिका हैं, ये किस तरह से मुसलमानों की तकसीम का फ़ायदा उठा रहे हैं, किस तरह से मुसलमानों को आपस में लड़वा रहे हैं, और सारा फ़ायदा आपको मालूम है कि ये खुद हासिल करना चाहते हैं, क्या गज़ा के अंदर, क्या यमन के अंदर। तो मुसलमान ममालिक को इस तरह की जंगों के अंदर इन्वॉल्व होने से कबल ये देखना पड़ेगा कि सामने गज़ा के मासूम फ़लस्तीनी भी हैं, सामने ईरान भी है, सामने हौसी भी हैं, और सामने तमाम के तमाम मुसलमान ही हैं, चाहे इस साइड से देख लें या उस साइड से देख लें। लेकिन अगर पीछे देखेंगे तो पीछे इसराइल है और पीछे अमेरिका है। इस सारी टेंशन, इस सारे तनाज़े के अंदर, क्या गज़ा में, क्या यमन के अंदर, तो ये सारा मंसूबा, ये सारी तखरीबकारी, ये सारा प्रोपेगेंडा, ये इसराइल और अमेरिका की जानिब से ऑपरेट हो रहा है। और कुछ जो मुसलमान कंट्रीज हैं, यूएई जैसे, ये पावर के चक्कर में इस्तेमाल भी बहुत अच्छे तरीके से हो रहे हैं। टेंशन्स मैंने आपको सादा अल्फाज में समझाने की कोशिश की। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा, मैं नज़र रखूँगा, क्योंकि आने वाले 24 घंटे ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। चाहे यूएई की जानिब से कह दिया गया कि मैं अपनी फ़ौजों को निकाल रहा हूँ, लेकिन जो सदरन ग्रुप है उसकी जानिब से जब तक हथियार नहीं डाले जाते, जब तक इसी तरह की बातें की जाती हैं सदरन ग्रुप की जानिब से, तो तब तक यूँ कह लें कि टेंशन्स जो हैं वो अभी बाकी हैं यमन के अंदर। और ये टेंशन्स अगर और ज़्यादा बढ़ी तो मैंने आपको बता दिया कि कितनी ज़्यादा ये जंग जो है वो फैल सकती है। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।